اپنے ناظرین کو یہاں پر ایک افسوسناک خبر دیتے چلیں کہ سمانی میرپور مین شاہراہ پر بنڈی سکول گلی کے قریب المناک حادثہ۔ شام کے وقت سڑک پر اچانک آنے والے گیدڑ کو بچاتے ہوئے دو موٹر سائیکل الٹ گئے۔ ایک نوجوان صدام حسین ساکن کھنہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں باک۔ موٹر سائیکلوں پر پانچ افراد سوار تھے۔ مزید دو افراد کی حالت انتہائی تشویشناک، زخمی نوجوان برجن جڑالی کے رہائشی بتائے جاتے ہیں جن کے نام ابھی معلوم نہیں ہو سکے۔ اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ شدید زخمیوں کو جنڈالہ اور بعد ازاں میرپور منتقل کیا جا رہا ہے۔ دو افراد حادثے میں محفوظ رہے۔ ناظرین، آپ اپنی رائے کا اظہار اس خبر کے حوالے سے نیچے کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا اور مرنے والے کے لیے دعائے مغفرت کیجیے گا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ہمیں دیجیے گا اجازت۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔